کہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، یہ کون سے شہ بالا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا، یہ آج کیا ہے زمانے نے رنگ بدلا ہے، یہ آج کیا ہے زمانے میں رنگ بدلا ہے، یہ آج کیا ہے کہ عالم کا ڈھنگ بدلا ہے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، مرحبا، سب جھوم کے بولو مرحبا، ذرا اونچا بولو، یہ کون سے شاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا، جزاک اللہ خیر، یہ آج کیا ہے زمانے نے رنگ بدلا گیا، آج کیا گئے کہ عالم کا رنگ بدلا گئے، یہ آج کاگے کی شادی ہے عرش کیوں جھوما، یہ آج کاہے کی شادی ہے عرش کیوں جھوما، لبے زمین کو لبے آسمان کیوں چوما، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا، رسول کا تو مردہ سنانے آئے ہیں، کرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، رسول انہی کا تو مردہ سنانے آئے گئے، ارے انہی کے آنے کی خوشیاں منانے آئے گئے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سب جھومک بولو مرحبا، ذرا اونچا بولو مرحبا، لب جھومک بولو مرحبا، 1992 غالباً 1992 تھا، ربیع الاول شریف کی بڑی رات تھی، دعوت اسلامی کے زیر اہتمام جو محفل ہوا کرتی تھی الحمدللہ، تو وہ ربیع الاول شریف کی محفل تھی، مجھے یاد تھا ککری گراؤنڈ میں، تو بارش آ گئی، بارش بہت تیز تھی، تو محفل کو ہم نے کیا تھا پھر میمن مسجد بلٹن مارک میں، وہ بڑی محفل تھی، تو وہاں میں نے یہ کلام اس وقت پہلے پڑھا تھا، ہیں جی کافی عرصہ ہو گیا، یہ طرز دیکھو اس وقت کی ہیں، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا، فرشتے آج جو دھومے مچانے آئے ہیں، فرشتے آج جو دھومے مچانے آئے ہیں، انہی کے آنے کی شادی رچانے آئے ہیں، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سب
سب جھوم کے بولو مرحبا, ذرا جھوم کے بولو مرحبا. اونے خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک, ان کو خدا نے کیا کیا اپنے ملک کا مالک, تو ان کو تبلیغ ملک کل ملک سے مالک عالم کہا, پھر تجھ کو کیا. ان کو خدا نے انہیں خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک, انہیں کے قبضے میں رب کے خزانے آئے ہیں. یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا بولو مرحبا. ارے جب انہیں خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک, اور جب انہی کے قبضے میں رب کے خزانے آئیں گے, تو جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے. کریم ہے یہ خزانے لوٹانے آئے ہیں. یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, سب جھوم کے بولو مرحبا, اونچا بولو مرحبا. تقریباً 6-8 ماہ ہو گئے, ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے, اس نے محفل میں نیت کی داڑھی کی, اور بھی بہت سے ہیں. آج دیکھتا ہوں تو خوشی ہوتی ہے, میرا دل اندر سے کہہ رہا ہے میں آج بھی کہوں کون نوجوان ایسا ہے جو نیت کرے آج کی داڑھی کی نیت کرے. ہاتھ اٹھاؤ میرے محبوب, کی سنت کو عام کرو. ماشاءاللہ جو جن کی داڑھی ہے وہ تو ٹھیک ہے, لیکن نہیں ہے وہ نیت کر لے آج. دیکھو اللہ کا برکت دینے والا, تو اب یہ دیکھ رہا ہوں چہرے, انشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ کئی ہاتھ اٹھے ہوئے. اللہ کرے پھر آنا نصیب ہو تو میں دیکھوں تو یہی بچے جن ہمارے یہ داڑیاں رکھ کے بیٹھے ہوں. سبحان اللہ, کہو آمین. جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے, قریب ہے یہ خزانے لوٹانے آئے ہیں. یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, آقا کی آمد, سب مل کر بولو. جو گر رہے تھے انہیں نائبوں نے تھام لیا, جو گر رہے تھے انہیں نائبوں نے تھام لیا. ارے جو گر چکے گئے یہ ان کو اٹھانے آئے ہیں. کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا بولو مرحبا سرکار کی آمد, ذرا اونچا بولو ذرا اونچا بولو سرکار کی آمد دلدار کی آمد. آپ کو بتایا نا لا عربی میں نہیں, وہ کہتے نہیں لا لا. کوئی چیز چاہیے آپ کو دو لا نہیں. ہاں جی سنو گے لا نہ زبان کریم سے نوری, یہ فیض و جود کے دریا بہانے آئے ہیں. یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا بولو مرحبا. رؤوف ایسے ہیں اور یہ رحیم اتنے, ایسے اور اتنے پہ زور ہے, ذرا ایسے اور اتنے پر دیکھو کیا ہوتا ہے. رؤوف
ایسے ہیں اور یہ رحیم اتنے کہ گرتے پڑتوں کو سینے لگانے آئے ہیں. یہ کس شہنشاہ کے بالا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا بولو مرحبا. نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ تو نوری, نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ تو نوری. عرب کے چاند لحد کے سرحانے آئے گئے, یہ کس شگن شاہِ والا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا